السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی اسٹوڈنٹ کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے. اوکے جی, پیج نمبر 51 اوپن کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج نمبر آج ہم 44 اور 45 پڑھیں گے. ٹھیک ہے. وَقِيلَ يَا عَادُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِقَوْمِ الظَّالِمِينَ. وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ بَنِي من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. نون ساکن کے بعد تا گیت یہاں پہ غنہ کریں گے. حق میں قاف مشدد ہے تو یہاں پہ تھوڑا سا کلکلا کریں گے مشدد کے ساتھ. ٹھیک ہے, اب میں پڑھتی ہوں, اب غور سے سنیے گا. وکیل یہ ارد وَكِيلَ يَا عَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِقَوْمِ الظَّالِمِينَ. وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Okay, جی, this comments this videos and click on the bell icon for more videos. Okay, جی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.